حدیث نمبر 4807 حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں ایک شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اللہ تعالیٰ کے راستے میں جہاد کرنے والے کے بارے میں سوال کیا اور کہا کہ ایک شخص غضب کی بنیاد پر لڑتا ہے اور کوئی شخص تعصب کی وجہ سے لڑتا ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس شخص کی طرف سر اٹھا کر دیکھا اور آپ نے صرف اس لیے سر اٹھا کر دیکھا کہ وہ شخص کھڑا تھا پھر فرمایا جو شخص اس لیے لڑتا ہے کہ صرف اللہ تعالیٰ کا کلمہ بلند ہو وہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں ہے